aimless in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly bored. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام سید جلال ہے, ماؤنٹین ویو ریزورٹ ہے, مارخور ریسٹورنٹ کا آنر ہوں. میں اپنے سارے ٹورسٹ حضرات کو ویلکم کرتا ہوں سوات, خصوصاً ملم جبہ میں. ہم نے اسپیشلی سارے ہوٹلز میں 25% آف لگایا ہوا ہے, اور انتظامیہ ڈپٹی کمشنر کی ہدایت کے مطابق اس طرح کے ہم نے دو تین کمرے اپنے ٹورسٹ حضرات کے لیے ریزرو رکھے ہوئے ہیں. وہ کسی بھی وقت یہ کمرے فری میں لے سکتے ہیں. کسی مصیبت میں پہنچ جائے, ان کے پاس پیسے نہیں ہے, تو ان کو ہم یہ کمرے فری میں دیں گے. روڈ بالکل کلیئر ہے, کسی بھی وقت وہ لوگ آ سکتے ہیں بالکل ٹاپ تک, بالکل ایزیلی, کوئی مسئلہ نہیں ہے جی. تب سے انتظامیہ بہت سخت ہو گئی ہے, بہت اچھا ایکشن لیا انہوں نے, روڈ سارے کلیئر ہیں. ہاں جی, 30% ڈسکاؤنٹ دیا ہے, یہ تو بہت اچھا کیا ہے لوگوں کے لیے, ٹورسٹ کے لیے. اور بہت اچھے صاف ستھرے ہوٹل ہیں, بہت مزہ آ رہا ہے ادھر, بہت فیسلٹیز ہیں یہاں پہ. کلیئر تھا, ہم نے بہت انجوائے کیا, بہت مزہ آیا. سنو فال بھی ہو رہی تھی, ساتھ ساتھ راستے بھی کلیئر ہوتے جا رہے تھے, ہمیں کوئی بھی پرابلم فیس نہیں کرنا پڑی. میں پورے پاکستان کو یہ پیغام دے جاتا ہوں کہ پٹھان, پنجابی, سندھی, بلوچ, ماجر, ہم سب پاکستانی ہیں اور ہم سب مسلمان ہیں. پاکستان کو اللہ پاک آباد رکھے. پاکستان زندہ باد, پاکستان زندہ باد, پاکستان زندہ باد. میں مالم جبہ میں کھڑا ہوں, بہت لائیو زبردست سنو فالنگ ہو رہی ہے, لائیو انجوائے کر رہے ہیں, فیملی کے ساتھ آئے ہوئے ہیں, دوست بھی ہیں, سارے انجوائے کر رہے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ میرے پیچھے ویوز کیسے ہیں. ہر جگہ سے ہم ہر جگہ انجوائے کر رہے ہیں, ادھر سے ہم گاڑیوں سے بہت مشکلوں سے آئے ہیں, برف سے انجوائے کرتے ہوئے, بہت مزہ آ رہا ہے. آپ بھی آئیں انجوائے کریں, بیسٹ آف لک. انتظامیہ نے بہت اچھا کام کیا, تھوڑی سی برف آنے کے باوجود انہوں نے سارا راستہ صاف کر دیا, تھوڑی سی بھی نہیں انہوں نے رستے کے اوپر برف رہنے دی کہ کسی گاڑی والے کو مسئلہ نہ ہو. اور ہوٹل والوں نے جو ڈسکاؤنٹ دیا نا, اس کے لیے بہت ہمیں فائدہ ہوا, کیوں ہم گجراںوالہ سے آئے ہیں, ہم نے ادھر رہائش لینی ہے اور ایک دو دن سٹے کرنا ہے ہم نے. انتظامیہ نے بہت اچھا کام کیا ہے, سنو فال پڑی ہے انہوں نے, سائڈوں پہ صحیح صاف کیا ہے, اور یہاں پہ ہوٹلوں پہ 3% آف بھی انہوں نے دیا ہے. تو آپ یہاں پر آئیں, اچھی ہوٹلنگ ہے, سب کچھ انتظامیہ بھی بہترین ہے.